हेलो व्यूअर्स, खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आए हम बाइबल रीडिंग करते हैं और आज मैं आपके साथ इस्तिस्ना उसका 4 बाब पढ़ूंगी। और अब आए इस्राएलियों, जो आइन और अहकाम मैं तुमको सिखाता हूँ, तुम उन पर अमल करने के लिए उनको सुन लो, ताकि तुम जिंदा रहो और उस मुल्क में जिसे खुदावंद तुम्हारे बाप दादा का खुदा तुमको देता है दाखिल होकर उस पर कब्ज़ा कर लो। जिस बात का मैं तुमको हुक्म देता हूँ, उसमें ना तो कुछ बढ़ाना और ना कुछ घटाना, ताकि तुम खुदावंद अपने खुदा के अहकाम को जो मैं तुमको बताता हूँ मान सको। और जो कुछ खुदावंद ने बल फगूर के सबब से किया, वो तुमने अपनी आँखों से देखा है। क्योंकि उन सब आदमियों को जिन्होंने बल फगूर की पैरवी की, खुदावंद तेरे खुदा ने तेरे बीच से नाबूद कर दिया। पर तुम जो खुदावंद अपने खुदा से लिपटे रहो, सब के सब आज तक ज़िंदा हो। देखो, जैसा खुदावंद मेरे खुदा ने मुझे हुक्म दिया, उसके मुताबिक मैंने तुमको आइन और अहकाम सिखा दिए हैं, ताकि उस मुल्क में उन पर अमल करो जिस पर कब्ज़ा करने के लिए जा रहे हो। सो तुम इनको मानना और अमल में लाना, क्योंकि और कौमों के सामने यही तुम्हारी अक्ल और दानिश ठहरेंगे। वो इन तमाम आइन को सुनकर कहेंगे कि यकीनन ये बुज़ुर्ग कौम नहायत अक्लमंद और दानिशवर है। क्योंकि ऐसी बड़ी कौम कौन है जिसका माबूद इस कदर उसके नज़दीक हो, जैसा खुदावंद हमारा खुदा, कि जब कभी हम उससे दुआ करें हमारे नज़दीक हो। और कौन ऐसी बुज़ुर्ग कौम है जिसे आइन और अहकाम ऐसे रास्त हैं जैसी ये सारी शरीयत है, जैसे मैं आज तुम्हारे सामने रखता हूँ। सो तू ज़रूर ही अपनी एहतियात रखना और बड़ी हिफाजत करना, ता ना हो कि तू वो बातें जो तूने अपनी आँख से देखी हैं भूल जाए और वो ज़िंदगी भर के लिए तेरे दिल से जाती रहें, बल्कि तू उनको अपने बेटों और पोतों को सिखाना। खुसूसन उस दिन की बातें जब तू खुदावंद अपने खुदा के हजूर पूरब में खड़ा हुआ, क्योंकि खुदावंद ने मुझसे कहा था कि कौम को मेरे हजूर जमा करो और मैं उनको अपनी बातें सुनाऊंगा, ताकि मेरा खौफ माने और अपने बाल बच्चों को भी यही सिखाएं। चनांचे तुम नज़दीक जाकर उस पहाड़ के नीचे खड़े हुए, और वो पहाड़ आग से दहक रहा था और उसकी लौ आसमान तक पहुँचती थी, और गिरदा गिर्द तारीखी और घटा और जुल्मत थी। और खुदावंद ने उसमें से होकर तुमसे कलाम किया, और तुमने बातें तो सुनी लेकिन कोई सूरत ना देखी, फ़कत आवाज़ ही आवाज़ सुनी। और उसने तुमको अपने ऐद के 10 अहकाम बताकर उनके मानने का हुक्म दिया, और उनको पत्थर की 2 लोहों पर लिख भी दिया। उस वक़्त खुदावंद ने मुझे हुक्म दिया कि तुमको ये आइन और अहकाम सिखाऊं, ताकि तुम उस मुल्क में जिस पर कब्ज़ा करने के लिए जा रहे हो उन पर अमल करो। सो तुम अपनी खूब ही एहतियात रखना, क्योंकि तुमने उस दिन जब खुदावंद ने आग में से होकर पूरब में तुमसे कलाम किया, किस तरह की कोई सूरत नहीं देखी, ता ना हो कि तुम बिगड़ कर किसी शक्ल या सूरत की खोदी हुई मूरत अपने लिए बना लो, जिसकी शबीह किसी मर्द या औरत या ज़मीन के किसी हैवान या हवा में उड़ने वाले परिंदे या ज़मीन के रेंगने वाले जानदार या मछली से जो ज़मीन के नीचे पानी में रहती है मिलती हो। या जब तू आसमान की तरफ नज़र करे और तमाम अजराम फलक यानी सूरज और चाँद और तारों को देखे, तो गुमराह होकर उन्हीं को सिजदा और उनकी इबादत करने लगो, जिनको खुदावंद तेरे खुदा ने रवे ज़मीन के सब कौमों के लिए रखा है। लेकिन खुदावंद ने तुमको चुना और तुमको गोया लोहे की भट्टी यानी मिस्र से निकाल ले आया है, ताकि तुम उसकी मीरास के लोग ठहरो, जैसा आज ज़ाहिर है।
اور تمہارے ہی سبب سے خداوند نے مجھ سے ناراض ہو کر قسم کھائی کہ میں یردن پار نہ جاؤں اور نہ اس اچھے ملک میں پہنچنے پاؤں جسے خداوند تیرے خدا نے میراث کے طور پر تجھ کو دیا ہے، بلکہ مجھے اسی ملک میں مرنا ہے۔ میں یردن پار نہیں جا سکتا، لیکن تم پار جا کر اس اچھے ملک پر قبضہ کرو گے۔ سو تم احتیاط رکھو تا نہ ہو کہ تم خداوند اپنے خدا کے اس عہد کو جو اس نے تم سے باندھا ہے بھول جاؤ، اور اپنے لیے کسی چیز کی شبیہ کی کھودی ہوئی مورت بنا لو جس سے خداوند تیرے خدا نے تجھ کو منع کیا ہے، کیونکہ خداوند تیرا خدا بسم کرنے والی آگ ہے، وہ غیور خدا ہے۔ اور جب تجھ سے بیٹے اور پوتے پیدا ہوں تم اس کو اس ملک میں رہتے ہوئے ایک مدت ہو جائے اور تم بگڑ کر کسی چیز کی شبیہ کی کھودی ہوئی مورت بنا لو اور خداوند اپنے خدا کے حضور شرارت کر کے اسے غصہ دلاؤ، تو میں آج کے دن تمہارے برخلاف آسمان اور زمین کو گواہ بناتا ہوں کہ تم اس ملک سے جس پر قبضہ کرنے کو یردن پار جانے پر جلد بالکل فنا ہو جاؤ گے، تم وہاں بہت دن رہنے نہ پاؤ گے بلکہ بالکل نابود کر دیے جاؤ گے۔ اور خداوند تم کو قوموں میں تتر بتر کرے گا، اور جن قوموں کے درمیان خداوند تم کو پہنچائے گا ان میں تم تھوڑے سے رہ جاؤ گے، اور وہاں تم آدمیوں کے ہاتھ سے بنے ہوئے لکڑی اور پتھر کے دیوتاؤں کی عبادت کرو گے جو نہ دیکھتے ہیں، نہ سنتے ہیں، نہ کھاتے ہیں، نہ سونگھتے ہیں۔ لیکن وہاں ہی اگر تم خداوند اپنے خدا کے طالب ہو تو وہ تجھ کو مل جائے گا، بشرطے کہ تو اپنے پورے دل سے اور اپنی ساری جان سے اسے ڈھونڈے۔ جب تو مصیبت میں پڑے گا تو سب باتیں تجھ پر گزریں گی، تو آخری دنوں میں تو خداوند اپنے خدا کی طرف پھرے گا اور اس کی مانے گا، کیونکہ خداوند خدا رحیم خدا ہے، وہ تجھ کو نہ چھوڑے گا اور نہ ہلاک کرے گا اور نہ اس عہد کو بھولے گا جس کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی۔ اور جب سے انسان کو زمین پر پیدا کیے تب سے شروع کر کے تو ان گزرے ایام کا حال جو تجھ سے پہلے ہو چکے پوچھ، اور آسمان کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک دریافت کر کے اتنی بڑی واردات کی کبھی کوئی بات ہوئی یا سننے میں بھی آئی؟ کیا کبھی کوئی قوم خدا کی آواز جسے تو نے سنی آگ میں سے آتی ہوئی سن کر زندہ بچی ہے؟ یا کبھی خدا نے ایک قوم کو کسی دوسری قوم کے بیچ سے نکالنے کا ارادہ کر کے امتحانوں اور نشانوں اور معجزوں اور جنگ اور زور آور ہاتھ اور بلند بازو اور ہولناک ماجروں کے وسیلہ سے ان کو اپنی خار برگزیدہ کرنے کے لیے وہ کام کیے جو خداوند تمہارے خدا نے تمہاری آنکھوں کے سامنے مصر میں تمہارے لیے کیے؟ یہ سب کچھ تجھ کو دکھایا گیا تاکہ تو جانے کہ خداوند ہی خدا ہے اور اس کے سوا اور کوئی ہے ہی نہیں۔ اس نے اپنی آواز آسمان میں سے تجھ کو سنائی تاکہ تجھ کو تربیت کرے، اور زمین پر اس نے تجھ کو اپنی آگ دکھائی اور تو اس کی آگ کے بیچ میں سے آتی ہوئی سنی۔ اور چونکہ اسے تیرے باپ دادا سے محبت تھی اسی لیے اس نے ان کے بعد ان کی نسل کو چن لیا اور تیرے ساتھ ہو کر اپنی بڑی قدرت سے تجھ کو مصر سے نکال لایا، تاکہ تیرے سامنے سے ان قوموں کو جو تجھ سے بڑی اور زور آور ہیں دفع کرے اور تجھ کو ان کے ملک میں پہنچائے اور اسے تجھ کو میراث کے طور پر دے، جیسا آج کے دن ظاہر ہے۔ بس آج کے دن تو جان لے، اس بات کو اپنے دل میں جما لے کہ اوپر آسمان میں اور نیچے زمین پر خداوند ہی خدا ہے اور کوئی دوسرا نہیں۔ سو تو اس کے آئین اور احکام کو جو میں تجھ کو آج بتاتا ہوں ماننا، تاکہ تیرا اور تیرے بعد تیری اولاد کا بھلا ہو، اور ہمیشہ اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے تیری عمر دراز ہو۔ پھر موسیٰ نے یردن کے پار مشرق کی طرف 3 شہر الگ کیے تاکہ ایسا خونی جن جانے بغیر قدیمی دعوت کے اپنے پڑوسی کو مار ڈالے تو وہاں بھاگ جائے اور ان شہروں میں سے کسی میں جا کر جیتا بچ رہے، یعنی ربونیوں کے لیے شہر بصر ہو جو ترائی میں بیابان کے بیچ واقع ہے، اور جدیوں کے لیے شہر رمات جو جلہاد میں ہے، اور منسیوں کے لیے بسن کا شہر۔ یہ وہ شریعت ہے
جو موسیٰ نے بنی اسرائیل کے آگے پیش کی۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔